जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़हीर इलियास ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। तो आज हम दोस्तों बात करेंगे एक बहुत ही हसास मामला जमात अहले सुन्नत का। हमारे जो अहले सुन्नत व जमात हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हक का दावा भी हम करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हक पर हम कायम भी हैं। और तारीख है हमारी, अगर हम देखें पीछे बुजुर्गान दीन को कुरान और हदीस की रोशनी में औलिया इकराम के मज़ारात देखें, उनकी तारीख देखें। अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह, दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, सरकार बहाउद्दीन मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, सरकार रुकनुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। अगर हम ये तारीख देखें सूफिया की, जो कि सैकड़ों सालों पे मुहित है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सर फख्र से बुलंद हो जाता है कि हम अहले सुन्नत व जमात हक व सच के रास्ते के ऊपर कायम व दाइम है और इंशाअल्लाह क़यामत तक कायम व दाइम रहेंगे। अभी पिछली कुछ दहाइयों में अहले सुन्नत व जमात मुख्तलिफ तंजीमात में बट गई। हर एक सोच और जो नजरिया जो भी रखता था उसने अपनी अपनी तंजीम की बुनियाद रखी और अल्हम्दुलिल्लाह उस सोच उस नजरिए के साथ अहले सुन्नत व जमात के अकायद के मुताबिक अपने अपने प्लेटफॉर्म्स पे सब लोग काम कर रहे हैं। और मैं समझता हूं कि आज वक्त है अपने अपने प्लेटफॉर्म पे सब दोस्त काम भी करें। उलमा व मशाइख हर कोई अपनी अपनी तंजीम चला रहा है, उसका एक मंशूर है। तो आज अहले सुन्नत व जमात को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा होने की जरूरत है, सब तंजीमों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा होने की जरूरत है, एक मंशूर बनाने की जरूरत है। सब लोग माशाल्लाह दीन की खिदमत कर रहे हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे। मगर हमने देखा कि इन मुहर्रम के अयाम में किस तरह सहाबा इकराम की शान में गुस्ताखी की गई। पीछे अगर जाते हैं तो हमारा मशाइख और उलमा के मामलात हैं। हमें इन चीजों को फेस करने के लिए या इन चीजों को खत्म करने के लिए आपस में ही बैठना पड़ेगा, बाहर से कोई नहीं आएगा। इसलिए हमें एक सोच, एक नजरिया लेके चलना होगा। इन तमाम जमातों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा होना होगा, अपनी अपनी जमातों में काम करें, मगर इत्तेहाद जो है अहले सुन्नत के ऊपर आज वक्त है। तो हम ये समझते हैं नहीं जी ये मेरी जिम्मेदारी नहीं, ये तो उसका काम है, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं, ये उसका काम है, मेरा तो मंशूर ये है, ये उसका मंशूर है। आज इन सब मामलात को बालाए ताक रख के हमें अहले सुन्नत व जमात का सोचना पड़ेगा, जो कि हमारी बुनियाद है। आज हमारी उस बुनियाद अहले सुन्नत व जमात पे हमले हो रहे हैं, हमारे अकीदे के ऊपर हमले हो रहे हैं। क्या हम अपनी जातियात से निकल के अपनी अहले सुन्नत व जमात के लिए इकट्ठे नहीं हो सकते? अपने अकीदा के दिफा के लिए इकट्ठे नहीं हो सकते? मैं समझता हूं कि कोई भी निजाम होता है उसके लिए 3 असूल हैं: तंजीम, इत्तेहाद और ईमान। तंजीमें अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं, अपनी अपनी जगह सब दोस्त काम कर रहे हैं अपनी अपनी तंजीमों का। और आज जरूरत है इत्तेहाद की। जब हम इत्तेहाद करेंगे तो उस ईमान के साथ कि हमने मसलक, अकीदा, दीन इस्लाम का दिफा करना है, तो आज उस तंजीम, इत्तेहाद और ईमान की जरूरत है। तंजीमें हैं, इत्तेहाद करें ईमान के साथ।
تو جب ہم اس چیز پہ چلیں گے، اس کا ایک منشور بنائیں گے کہ جب عقیدہ اہل سنت کے اوپر اگر کوئی بدبخت حملہ کرنے کی کوشش کرے گا تو ہم اس ایک منشور پہ اکٹھے ہو جائیں گے، ہم اس کو اکٹھے ہو کے جواب دیں گے، اور حکومت وقت کو بھی یہ باور کروانا پڑے گا کہ ہم ایک ہیں۔ ہماری آپس کی نا اتفاقیوں کی وجہ سے آج یہ وقت آ گیا کہ گلی گلی میں صحابہ کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے حکومتی سرپرستی میں، اور حکومت وقت ایکشن جس طرح کا لے رہی ہے وہ ہم بھی بہتر سمجھتے ہیں، حکومت بھی بہتر سمجھتی ہیں، اور ہمارے ملک پاکستان میں علماء و مشائخ بھی بہتر سمجھتے ہیں کہ کس طرح کا ایکشن لیا جا رہا ہے۔ خالی دعوے کیے جا رہے ہیں، جو پریکٹیکل گراؤنڈ کے اوپر حالات ہیں وہ سب بہتر جانتے ہیں، وہ ہمارے ادارے بھی جانتے ہیں۔ مگر الحمدللہ اہل سنت و جماعت کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں ان سب نے ایک مہذب شہری، ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیا ہے، امن و امان کی صورتحال کو قائم و دائم رکھا ہے، اور حکومت کو یہ میسج دیا ہے کہ آئین پاکستان کے مطابق اس ملک میں سب کو اپنی حق رائے دہی کا حق حاصل ہے۔ ہر عقیدہ مسلک کے لوگ اپنے اپنے مسلک کے مطابق، اپنے اپنے مذہب کے مطابق پاکستان میں آزادی رکھتے ہیں رہنے کا، اپنا حق استعمال کرنے کا۔ تو اگر کسی دوسرے کے عقیدہ یا مسلک کے اوپر اگر کوئی دوسرا مسلک اٹیک کرے گا، گستاخی کرے گا، تو اس کو کنٹرول کرنا حکومت کا کام ہے۔ ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں، بلکہ یہ ذمہ داری ہے حکومت وقت کی کہ آئین پاکستان میں جو لکھا ہوا ہے اس کے اوپر ایپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے، عمل درآمد کرنے کی ضرورت ہے۔ قانون موجود ہے، مگر جب حکومت قانون پہ عمل نہیں کرے گی تو ظاہری بات ہے پھر عوام کے جذبات مجروح ہوں گے، عوام قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں گے، اس صورت میں جب قانون پہ عمل درآمد حکومت نہیں کروائے گی۔ تو اس وقت سے ہمیں ڈرنا چاہیے، اور امن و امان کی جو صورتحال ہے جس طرح الحمدللہ ہے اس کو اسی طرح قائم و دائم رہنا چاہیے، اور حکومت وقت اور بالخصوص ہمارے جو حساس ادارے ہیں پاکستان میں، الحمدللہ پاکستان آرمی واحد ادارہ ہے میرا خیال ہے جس طرح کہ اس کی بات پہ یقین بھی کیا جاتا ہے اور وہ قانون پہ عمل درآمد بھی کرواتے ہیں۔ تو ان سے بھی ہم ریکویسٹ کریں گے کہ آپ ان سارے معاملات کو دیکھیں، آپ کے سامنے ہیں، تو انصاف اور مساوات سب کے لیے ہونا چاہیے، اور جماعت اہل سنت کے علماء اکابرین انشاءاللہ لائے عمل دے رہے ہیں۔ آج 3 ستمبر کو اس حوالے سے وہ آئے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم پیار والے لوگ ہیں، محبت والے لوگ ہیں، یہی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں رستہ بتایا ہے، اور انشاءاللہ ایک اتحاد کے ساتھ جب جماعت اہل سنت آئے گی، الحمدللہ اکثریت ہے پاکستان میں، جب یہ اتحاد کے ساتھ آئے گی تو کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے سنبھلنا مشکل ہوگا اس کے سامنے۔ تو ڈریں اس وقت سے کہ جس دن یہ اکٹھے ہو گئے، اور انشاءاللہ ہوں گے۔ آج یہ وقت ہے جماعت اہل سنت کی تمام تنظیمات کے لیے کہ ایک ہی نعرہ ہونا چاہیے، تنظیم، اتحاد اور ایمان۔ جب یہ اس کے اوپر ہم گامزن ہوں گے، یہ راستہ ہم پکڑ لیں گے، اس راستے پہ ہم چلیں گے، تو انشاءاللہ اہل سنت و جماعت سرخرو ہوگی اور اس کو کامیابی ہوگی، اور کسی بدبخت کی یہ جرت نہیں ہوگی اس ملک پاکستان میں کہ یہ صحابہ کی شان میں گستاخیاں کریں، انبیاء کی شان میں گستاخیاں کریں۔ تو لہٰذا
ہمارے حساس ادارے اس کے اوپر نوٹس لیں اور قانون کی جو عمل درآمد ہے اس کو یقینی بنائیں، اور انشاءاللہ اسی طرح پاکستان میں امن و امان قائم رہے گا، صرف اسی صورت میں جب حکومت وقت قانون اور آئین کے مطابق عمل درآمد کرے گی، تمام مکتبہ فکر کو ان کے حقوق دے گی، اسی صورت میں امن و امان قائم ہوگا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔